اٹھا دے ملازمین کی مار پیٹ نہ منظور نہ منظور ملازمین کی مار پیٹ نہ منظور نہ منظور ملازمین کی مار پیٹ نہ منظور نہ منظور کوئی مار دیکھ رہے ہیں کہ ہم ایس ڈی ایم آفس کے باہر دھرنے پہ پرامن احتجاجی دھرنا چل رہا ہے یہاں پہ اور ایک کشمیر پی ایچ جوائنٹ اپلائز ایسوسیشن کی بینر رلی ہو 26 نومبر کی رات کو خاجن ٹاؤن میں سرچ آپریشن چل رہا تھا 13 آر آر سرچ آپریشن کر رہی تھی اور تلاشی کے بعد انہوں نے ہمارے دو ملازمین عاشق احمد وانی اور فردوس احمد ڈار ان کی بے تحاشا مار پیٹ کی بلا جواز مار پیٹ کی اور ان کی ہڑی پسلی کر دی گئی ہے ان کو یہاں کے ہاسپٹل میں داخل کیا گیا جہاں سے ان کو اسپیشل ٹریٹمنٹ کے لیے جی بی سی ریفر کیا گیا کیا ان کا یہ قصور ہے وہ یہاں کے ریاستی عوام کو پینے کا صاف پانی پہنچا رہے ہیں پاور باندھ گوڈ حض لوگ لٹھ ست پتہ حض لوگ بندوق ست آپ بندوق ہاتھ میں لے لو تو آپ جاؤ ادھر چھمپ کے پاس مین مون نہ گھن کہیں دپ امس ثنو بندوق نہ والی والن چھمبس پہ ان کو ہم انکاؤنٹر کریں گے مین روٹ بندوق اتس کت واتن بی گیٹس پہ تم اون یہ بیک نفر نبر واپس دپن ہے یہ ونان یہ نفر مین دکھا یہ تیل ون امس یہ مے کت وونم دپک اچھا تھی ون ون پتہ تل تم سیخ دن گوڈ دن سیخ ست یہ پتہ دن ب پہ دن گوڈ ثن پھیکس دب دن یہ ٹوٹ گئی بینچ دب کہین تم دب میں آپ کا سر پھوڑ دوں گا تم ٹھنے میں کالس تب پہ دس میں نر بت پھٹرا نر